بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. سلوات سارے حضرات جو سب سے پہلے سادات مومنین نے جشن احساس کہن دی مبارک باد پیش کر اللہ فرماتے ہیں اے رسول اگر میں تے کو نہ بناواں تا پوری کائنات کو خالق نہ کروں جس دا جشن منائی بیٹھے ہو کھلے چہرے نال بس نعت دا مصرع پڑھنا ممبر نظر بھائی دے حوالے میرا رسول ہمیشہ کمال کرتا ہے بسم اللہ میرا رسول میرا رسول ہمیشہ کمال کرتا ہے جو بھی فیصلہ کرے بے مثال کرتا ہے میرے رسول کو شمس و قمر سے مت پہچان یہ چھوٹے کام تو اس کا بلال کرتا ہے مشکل خوشحالی نعرے دا جواب دیون نال ہی ختم ہے قرآن دا سبا ساری رات واہ واہ کی رکھو اگر نعرہ نہ مرے سو ختم ہے قرآن دا سبا مالک سلام اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات مسجد کی چٹائی پہ مسجد نہ چاہتے کوئی بندے پیچھا مو چکے مسجد کی چٹائی پہ پڑے رہتے سرور کے آزاد کا سر نہیں کرتے محترم ہے سارا مہینے مگر مصطفیٰ کے مہینے کی کیا
میں حسنین چلتے رہے ماشاءاللہ جس کی گلیوں میں حسنین چلتے رہے اس نبی کے مدینے کیا ملنگوں کے پینے کی کیا بات